الله عزيز حكيم. کیا اہل حدیث چاروں اماموں کو نہیں مانتے؟ اگر مانتے ہیں تو کس امام کو؟ ہم چاروں کو مانتے ہیں. کیوں تو آپ بھی مخالف ہوں گے؟ ہم چاروں کو مانتے ہیں، کسی ایک کو نہیں، ہم چاروں کو مانتے ہیں. ابو حنیفہ ہمارے امام رحمہ اللہ، احمد ابن حنبل رحمہ، کیا اہل حدیث چاروں اماموں کو نہیں مانتے؟ اگر مانتے ہیں تو کس امام کو؟ ہم چاروں کو مانتے ہیں. آپ پر عمل کرتا ہے، کیا اہل حدیث کو مانتے ہیں؟ آپ تو آپ بھی مخالف ہوں گے. ہم چاروں کو مانتے ہیں، کسی ایک کو نہیں، ہم چاروں کو مانتے ہیں. چاروں کو مانتے ہیں ان کے تو آپ بھی مخالف ہوں گے. ہم چاروں کو مانتے ہیں، کسی ایک، ہم چاروں کو مانتے ہیں. ہم چاروں کو مانتے ہیں، کسی ایک کو نہیں، ہم چاروں کو مانتے ہیں. ابو حنیفہ ہمارے امام رحمہ اللہ، ہم چاروں کو مانتے ہیں، کسی ایک کو نہیں، ہم چاروں کو مانتے ہیں. ابو حنیفہ ہمارے امام رحمہ اللہ، احمد ابن حنبل رحمہ اللہ ہمارے امام، ان کے تو آپ بھی مخالف ہوں گے. ہم چاروں کو مانتے ہیں، کسی ایک کو نہیں، ہم چاروں کو مانتے ہیں. ابو حنیفہ ہمارے امام رحمہ اللہ،